السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک، آپ کیسے ہیں؟ شکر ہے الحمدللہ. یہ بتاؤ آپ کو کیسے لڑکیاں پسند؟ ہم کو خوبصورت لڑکی. ابھی تک کوئی خوبصورت ملی نہیں؟ نہیں آپ ملی ہوئے نا. یہ دیکھ لے اس کے کام، یہ دیر سنجالیا میں رہتا ہے. ادھر اندر کرو، یہ ان کے نئے کہنا ہونے